अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। फ़िरौन मिस्र ने जब बनी इसराइल पर जुल्म की इंतहा कर दी तो अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम बनी इसराइल को लेकर समंदर के ज़रिए फ़लस्तीन की जानिब रवाना हुए। हज़रत मूसा और इनकी कौम के लिए समंदर फट कर दो हिस्सों में तकसीम हो गया और आप सब वहाँ से आराम से गुज़र गए। मगर जब फ़िरौन हज़रत मूसा और इनकी कौम का पीछा करता हुआ समंदर के दरमियान में पहुँचा तो वो समंदर आपस में जुड़ गया, जो कि दो टुकड़े होके बनी इसराइल के लिए रास्ता बना हुआ था, और फ़िरौन और इसकी फ़ौज पानी के बीच में ही गर्क हो गए। इस तरह से डूब के मारने के बाद समंदर ने सिर्फ फ़िरौन की लाश को समंदर से बाहर फेंक दिया, जबकि लश्कर का नामो निशान तक इस सफ़ाए हस्ती से मिट गया। मिस्रियों में से किसी ने साहिल पर पड़ी फ़िरौन की लाश को देखकर पहचाना और फ़िरौन के महल में इसकी लाश को पहुंचाया गया। वहां मौजूद दरबारियों ने मसाले लगाकर इसे पूरी शान शौकत और एहतराम से ताबूत में रखकर इसे महफूज कर लिया। मिस्री कौम पूरी रुए ज़मीन पर वो वाहिद कौम थी जो मसाले लगाकर लाशों को महफूज करने का हुनर जानती थी। आप ऐसा कह सकते हैं कि ये हुनर इस कौम में इसलिए मौजूद था ताकि अल्लाह ताला इनसे फ़िरौन की लाश को महफूज करवाता। फ़िरौन मिस्र की लाश को मसाला लगाकर महफूज करने के दौरान इन लोगों से एक गलती हो गई, जो कि ये थी कि फ़िरौन चौंक के समंदर में डूब कर मरा था और मरने के बाद कुछ अरसे तक पानी में रहने की वजह से इसके जिस्म पर समंदरी पानी की नमकियात की एक तह जम गई थी और मिस्रियों ने इसके जिस्म पर वो नमकियात की तह रहने दी और उसे ऐसे ही हनूत कर दिया। दोस्तों, ऐसे ही वक्त गुजरता गया और कई फ़िरौनों की लाशें ज़मीन में तहों के अंदर छुप गईं और इनके नाम सिर्फ किताबों की हद तक लोगों को याद रह के और बाकी इनका बनाया गया सब कुछ, शान शौकत, मालो मता सब खत्म हो गया। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने लोगों की इबरत के लिए फ़िरौन के वाक़यात को खोल खोल कर बयान किया। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हमने बनी इसराइल को दरिया से पार कर दिया, फिर इनके पीछे पीछे फ़िरौन अपने लश्कर के साथ जुल्म व ज़्यादती के इरादे से चला, यहाँ तक कि जब वो डूबने लगा तो कहने लगा, मैं ईमान लाता हूँ कि जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए थे इसके सिवा कोई माबूद नहीं और मैं मुसलमानों में से ही हूँ। और जवाब दिया गया, अब ईमान लाता है और पहले सरकशी करता रहा और मुफस्सिदों में दाखिल रहा। सो आज हम सिर्फ तेरी लाश को निजात देंगे ताकि तो बाद में आने वालों के लिए निशानी इबरत हो। और हकीकत ये है कि बहुत से आदमी हमारी निशानियों से गाफिल हैं। दोस्तों, इन आयात में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर बताया है कि तौबा करने और ईमान लाने के दरवाजे इंसान पर सिर्फ तब तक खुले होते हैं जब तक वो मौत के फरिश्ते को अपनी आंखों से ना देख ले, क्योंकि इसके बाद तौबा के और ईमान लाने के दरवाजे इंसान पर बंद कर दिए जाते हैं। जैसा कि फ़िरौन ने जब मौत सर पर खड़ी देखी तो उसे अल्लाह ताला की ज़ात की वहदानियत पर यकीन हुआ और अपने झूठे खुदाई के दावे पर शर्मिंदगी हुई, मगर वह उस वक्त उसके किसी फ़ायदे की ना थी। मज़ीद अल्लाह ताला ने बताया कि वो फ़िरौन की लाश को आने वाली तमाम इंसानियत के लिए निशानी इबरत बना देंगे, जिसकी सच्चाई पर तमाम मुसलमानों को यकीन तो था, मगर वो ये समझने से कासिर थे कि खुदाई का दावा करने वाले की लाश भला कहाँ महफूज की गई होगी, इसे कैसे इबरत का निशान बनाया जाएगा, कौन इसकी तस्दीक करेगा। दोस्तों, ये दावा इस हद तक नाजुक सूरत हाल में शामिल होता है कि आप खुद सोचें कि अगर कुरान पाक की ये आयत कि हम फ़िरौन की लाश को इबरत का निशान बना देंगे, ये नौज़ बिल्ला अगर गलत साबित हो जाती तो मुसलमान किस मुँह से गैर मुस्लिमों के सामने बाकी कुरानी आयत का दिफा करते। मगर ये अल्लाह ताला का कलाम है जिसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं, इसलिए हर दौर के अंदर कुरान पाक ने अपने एक एक लफ्ज़ को मनवाया। दोस्तों, सन 1871 में मिस्र के शहर अलगोर्निया से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब और मामूली चोर अहमद अब्दुल रसूल को फ़िरौनों की हनूत शुदा लाशों की तरफ जाने का खुफिया तरीन रास्ता मिल गया। ये बस इतना चाहता था कि फ़िरौनों की लाशों के साथ मौजूद कीमती नवादरात यानी सोना, चांदी, हीरे मोती वगैरह चुरा सके। ये दरिया नील के किनारे तबीसा के मुकाम पर बैठा मनसूबाबंदी कर रहा था जब इसे खुफिया रास्ते का पता चला और इसने ये जगह खोदना शुरू की। इसी दौरान इसे मशकूक समझकर कुछ लोगों ने पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। बाद में वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्तों की जब मुसलसल खुदाई की गई तो 1891 के अंदर दूसरी मम्मियों के साथ साथ इस गर्क होने वाले फ़िरौन की लाश भी मिल गई।
اس کے کفن پر اس کے سینے کے مقام پر اس کا نام لکھا ہوا تھا۔ ان ممیوں کو ماہرین اپنے ساتھ قاہرہ لے گئے، جہاں پر جب اس کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا تو فرعون والی ممی پر جمی ہوئی نمکیات کی تہ سے اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ یہ وہی فرعون ہے جسے پانی میں غرق کر کے اللہ تعالیٰ نے نشان عبرت بنانے کا وعدہ کیا تھا۔ تب پوری دنیا میں اس انکشاف پر کھلبلی مچ گئی۔ اس بات کی تصدیق کے لیے تمام دنیا سے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف امڑ پڑے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری سب لاشوں کی نسبت صرف اس ایک فرعون کی لاش پر سمندری نمکیات کی تہ جمی ہوئی تھی، جس نے اسے محفوظ رکھا اور گلنے سڑنے سے بچائے رکھا۔ اس تصدیق کے بعد اسے فائنلی فرعون کی لاش قرار دے کر میوزیم کے اندر محفوظ کر دیا گیا۔ سن 1982 کے اندر جب یہ ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ اسے خراب ہونے سے بچایا جائے اور جدید سائنسی انسٹرومنٹ کی مدد سے اس کی موت کی وجہ کو بھی معلوم کیا جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر اس ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو اس وقت کے فرانس کے صدر بذات خود تمام اعلیٰ عہدیداروں، تمام وزراء اور فوج کے افسران کے ہمراہ ایئرپورٹ پر اس کے استقبال کے لیے موجود تھے۔ یہاں فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا، پھر اس کی لاش کو ماہر ڈاکٹروں کے حوالے کر دیا گیا۔ اس ٹیم کے سربراہ تھے ڈاکٹر مورس بکائے، جو مذہبی طور پر کرسچن تھے۔ جب مائکروسکوپک ٹیسٹ کے ذریعے ممی کے تمام اعضاء کا باریکی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کے جسم کے اندر سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں، جس سے یہ بات کنفرم ہوئی کہ اس کی موت سمندر میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی۔ مگر ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ سوچنا اپنے آپ میں ہی ایک بہت حیرت انگیز سوال ہے، کیونکہ اس وقت کے بادشاہ کو تو نفیس کپڑوں میں اس کے ہیرے جواہرات کے ساتھ دفن کیا جاتا تھا۔ ڈاکٹر مورس کے لیے بھی یہ ایک حیرت والی بات تھی، اور اسی تجسس میں ڈاکٹر مورس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو انہیں معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی کتاب قرآن پاک کے اندر آج سے 1400 سال پہلے تفصیل سے درج ہیں۔ انہیں پتہ تھا کہ جہاں سے یہ لاش دریافت ہوئی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے، چنانچہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچے اور انہوں نے وہاں مصر کے ایک سائنسدان سے ملاقات کی، جس نے انہیں قرآن پاک کھول کر سورہ یونس کی آیت 90 تا 92 کا ترجمہ لفظ بہ لفظ سنایا۔ ان قرآنی آیات کا اشارہ بالکل واضح تھا اور صرف ایک جانب تھا کہ تجھے میں مرنے کے بعد آنے والوں کے لیے محفوظ کر کے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ ڈاکٹر مورس نے اس کے بعد اعتراف کیا کہ بے شک قرآن ایک سچی کتاب ہے، اور یہ کتاب جس نبی پر اتری بے شک وہ سچے نبی ہیں، اور انہوں نے اسی وقت کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ دوستو، قدیم مصر کے اس فرعون توت عنخ آمن کو عام طور پر ایک طلسماتی بادشاہ کے روپ میں پیش کیا جاتا ہے، جو بڑے رعب و جلال والا اور مضبوط جسم کا مالک تھا، لیکن ایک طویل سائنسی تحقیق کے بعد اس کی اصلیت دنیا کے سامنے آ گئی ہے، کیونکہ تاریخ دانوں، ماہرین آثار قدیمہ، سائنسدانوں اور میڈیکل سائنس کے ماہرین نے مل کر مصر کے شہر غزہ کے اندر فرعون کے ڈھانچے پر جب جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ریسرچ کی اور سپر کمپیوٹرز کی مدد سے 2000 جسمانی نقوش کی مدد سے اس کے جسم کے حد و حال کی تصویر کو تیار کیا تو معلوم ہوا کہ فرعون قدرے نازک جسم کا مالک تھا۔ اس کا بایاں پاؤں ٹیڑھا تھا اور بیماری اور کمزوری کی وجہ سے وہ چھڑی کے سہارے چلتا تھا۔ اس کے والد اخناتون اور اس کی والدہ کے ڈی این اے کے نمونہ سے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ اس کے والدین آپس میں بہن بھائی تھے۔ جی ہاں، اس کے ماں باپ آپس میں بہن بھائی تھے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس کی جسمانی خامیوں اور کمزوریوں کی وجہ بھی یہی تھی کہ اس کے ماں باپ کا آپس میں بہن بھائی کا رشتہ تھا۔ دوستوں، مزید حیران کر دینے والی بات یہ تھی کہ جو خنجر فرعون کی لاش کے پاس سے ملا تھا، کیونکہ قدیم مصری لوگ فرعونوں کی خاص چیزیں ان کے ساتھ دفن کیا کرتے تھے، اس خنجر پر جب سائنسدانوں نے ریسرچ کی تو پتہ چلا کہ یہ کسی اسٹرائیڈ یا شہاب ثاقب سے حاصل ہونے والے لوہے سے بنا ہے۔
میٹریوٹکس اینڈ پلانٹری سائنس میگزین میں پیش ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق مصر اور اٹلی کے ریسرچرز نے اس خنجر کے لوہے کی بناوٹ کی تصدیق کرنے کے لیے بیرونی ایکس-رے کی ٹیکنیک کو استعمال کیا، اور اس تحقیق کی مرکزی کردار ڈینیل کوملی کا کہنا ہے کہ اس دات کا موازنہ اس ایسٹرائڈ سے کیا جا سکتا ہے جو کہ مصری بحر احمر والے ساحل پر 2000 کلومیٹر کے دائرے میں کبھی گرا تھا، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ قدیم مصری 1300 قبل مسیح سے یہ بات جانتے تھے کہ لوہے کے یہ ٹکڑے آسمان سے گرے ہیں، جبکہ یہ بات مغرب کو تقریباً 1300 سال پہلے معلوم ہوئی، جبکہ مسلمانوں کو ان کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے قرآن پاک کے اندر واضح طور پر یہ بیان کر دیا تھا کہ لوہے جیسی دات زمین پر پیدا نہیں ہوتی بلکہ آسمان سے یا خلا میں سے کہیں سے آتی ہے۔ یہ بات بھی قرآن پاک کا ایک جیتا جاگتا سائنٹیفک معجزہ ہے۔ دوستو، فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے رکھ دی گئی کہ آج ایک کلک پر اخباروں، سوشل میڈیا، ٹی وی چینلز اور میوزیم میں یہ ایسے ہی قابل ترس حالت میں اربوں لوگوں کے سامنے موجود ہے، اور صرف کس لیے؟ عبرت کے لیے، تاکہ انسان سوچ سکیں کہ عبادت کے لائق صرف ایک ہی ذات ہے اور وہ ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اگر واقعے میں دنیا میں کوئی خدا موجود ہے تو وہ پہلے خود کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا کر دکھائے۔ دوستوں، مجھے امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔